جی بالکل، پشاور سمیت خیبر پختونخوا میں کرونا وائرس سے متاثرہ افراد کی تعداد میں تشویشناک حد تک اضافہ ہو رہا ہے۔ اس سلسلے میں جو پاکستان پیپلز پارٹی کے صوبائی صدر ہمایوں خان ہیں، انہوں نے تشویش کا اظہار کیا ہے۔ میرے ساتھ اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی کے صوبائی صدر ہمایوں خان صاحب موجود ہیں، آئیے ان سے اس حوالے سے بات کریں۔ جی آپ مجھے بتائیے کہ جو خیبر پختونخوا کی حکومت ہے وہ بہت دعوے کر رہے کہ وہ کرونا وائرس کے خلاف انہوں نے مؤثر اقدامات کیے، لیکن اگر دوسری طرف دیکھا جائے تو صوبے میں روز بروز کرونا سے متاثرہ افراد کی تعداد بھی بڑھ رہی ہے اور اموات کی تعداد بھی بڑھ رہی ہے، اور خاص کر جو ڈاکٹرز اور پیرامیڈکس ہیں ان کو ابھی تک حفاظتی کٹس بھی نہیں ملے، تو آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ ہم دیکھیں جی، اس وقت تو سب سے ٹاپ پرائیورٹی اس ملک میں اپنے بھائیوں بہنوں کی جان بچانے کی ہے، کرونا وائرس کے خلاف لڑنے کی ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ حکومت یہاں پہ، آج ہمارا آنا بھی اس سلسلے میں تھا کہ حکومت کو صحیح راستے پہ ڈالنے کے لیے سب سے ٹاپ پرائیورٹی جو لوگ اس کے خلاف لڑ رہے ہیں، اس جنگ کے خلاف، ڈاکٹرز پیرامیڈک، سب سے پہلے تو ان کو اکوپمنٹس بھی دی جائے تاکہ وہ آسانی سے اور مریض کے پاس جائیں۔ باقی ہم یہاں پہ ٹیسٹنگ کیپیسٹی آپ کو ہم نے بتا دی کہ 0.04% ہے، جو بہت کم ہے، تو ٹیسٹنگ کیپیسٹی بھی بڑھانی چاہیے، ہسپتالوں سے کوارنٹائن سینٹر نکل کے کہیں اور جگہ، تاکہ ہسپتالوں میں عام مریض بھی آ سکیں۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ حکومت ہوش کے ناخن لیں، تمام سٹیک ہولڈرز کے ساتھ بیٹھے، اس وقت ضد آنا کا مسئلہ نہیں ہے بلکہ اس ملک کو تمام سٹیک ہولڈرز ایٹ پلیٹ فارم پہ لانے کا اور کرونا وائرس کے خلاف لڑنے کا ہے۔ اچھا، جو حکومت دعوے کر رہی ہے کہ ہم نے اقدامات کیے، تو آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ کیونکہ روز بروز جو ہے وہ مریضوں میں اضافہ ہو رہا ہے، اور ابھی جو جزوی لاک ڈاؤن ہے اس میں نرمی بھی کی ہے، تو آپ خود رش بھی دیکھ سکتے ہیں، اس سے تو مزید کرونا وائرس جو ہے وہ پھیلنے کا خدشہ پیدا ہو رہا ہے۔ دیکھیں جی، ہم تو یہی کہہ رہے ہیں کہ حکومت کے اقدامات ناکافی ہیں، حکومت اقدامات بڑھائیں، ٹیسٹنگ کیپیسٹی بڑھائیں، لوگوں کے ٹیسٹ ہو، اور سوشل ڈسٹینسنگ پہ امپلیمنٹیشن کریں۔ یہاں پہ آپ دیکھیں بازار میں درجے کی دکان کھلی ہے لیکن کپڑے کی دکان بند ہے، تو یہ کیا ضرورت ہے پھر؟ یہ بازار جائیں تو میرے خیال میں آپ کو لوگ ماسک نہیں ہوگا، لوگوں کے پاس اویئرنیس نہیں ہے، تو حکومت کو اویئرنیس بھی بڑھانی چاہیے۔ جیسا کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ ہمایوں صاحب کا کہنا ہے کہ حکومت جو ہے انہوں نے جو اقدامات کرونا وائرس کے حوالے سے کیے وہ ناکافی ہے، اور حکومت کو چاہیے کہ وہ کرونا وائرس کو مزید پھیلنے سے روکنے کے لیے مزید اقدامات کرے۔ جی